وزیر خارجہ سے امریکی نمائندہ خصوصی نے ملاقات کی ہے، جس میں زلمے خلیلزاد نے امن معاہدے کی تازہ صورتحال سے آگاہ کیا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ افغانستان میں امن کے لیے پاکستان کوششیں جاری رکھے گا۔ وزیر خارجہ نے انڈونیشیا کے ہم منصب سے بھی ملاقات کی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے دوحہ میں افغان مفاہمتی عمل کے حوالے سے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد نے ملاقات کی ہے، جس میں امریکہ طالبان امن معاہدے کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کیا گیا ہے۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمتی عمل زلمے خلیلزاد سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ امن معاہدے کے بعد پاکستان انٹر افغان مذاکرات کی امید رکھتا ہے۔ افغانستان کو تعمیر نو اور بحالی کے لیے عالمی برادری کی مدد کی ضرورت ہوگی۔ افغانستان میں دائمی امن و استحکام کے لیے پاکستان اپنی کوششیں جاری رکھے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے انڈونیشیا کے ہم منصب سے بھی ملاقات کی۔